के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं आज की सुबह के लिए। और आज हम सब मदर डे मना रहे हैं, पूरी दुनिया में मदर डे मनाया जा रहा है। तो मेरी तरफ से और मेरे अहले ख़ानदान की तरफ से तमाम मदर्स को, तमाम बेटियों को, तमाम बहनों को हैप्पी मदर्स डे। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो हमें इमसाल उसका पहला बाब उसकी 8 आयत में लिखा है, ऐ मेरे बेटे अपने बाप की तरबियत पर कान लगा और अपनी माँ की तरबियत को तर्क ना कर। पाक कलाम पढ़ जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। हम देखते हैं कि औलाद के लिए बाइबल में से हदायतें हैं कि किस तरह हमें अपने माँ बाप की इज़्ज़त करनी है। और जब माँ बाप ज़िंदा हैं तो प्लीज़ आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि कलाम को लें और कलाम के मुताबिक चलें। इफ्सियों 6 बाब और उसकी पहली आयत में, ऐ फर्जंदो खुदावंद में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो क्योंकि ये वाजिब है। और इसके साथ वादा भी है, अहद भी है कि तुम्हारी उम्र दराज होगी, कि वो तेरे सर के लिए जीनत का सेरा है, कामयाबी का सेरा है। कामयाबी फतेहाबी होगी जब माँ बाप के फर्मा बरदार रहेंगे। और गले का तोक का मतलब है हिकमत, उम्र रसीदा पुश्त से नो उम्र पुश्त को और खुसूसी वालदान से मुंतकिल की जाती है, वहाँ से आती है। अगर माँ चाहे अनपढ़ भी होगी लेकिन वो रूह का मदरसा होता है और ज़रूरी बातें जो होती हैं दुनिया की वो सिर्फ माँ ही सिखाती है। हमें मोहब्बत माँ से सीखो और सब्र बाप से। माँ जो है मोहब्बत का पैकर है, वो अपने बच्चों को हमेशा खुश देखना चाहती है। ज़रूरी नहीं कि सारा सबक किताबों से ही सीखें, कुछ सबक ज़िंदगी और कुछ रिश्ते भी सिखा देते हैं। अगर माँ, हम कहें कि हमारी माँ ने, ऐसे भी निकम्मे बच्चे मैंने देखे हैं, ऐसे भी औलाद देखी नहीं सुनी भी है कि वो बोलते हैं कि हमारी माँ ने हमारे लिए क्या किया। माँ 9 महीने पेट में रखती है और 2 साल गोदी में उठा कर रखती है, उम्र भर दिल में रखती है। बताएं बाकी क्या रह गया। माँ के लिए हम सब कुछ छोड़ दें लेकिन माँ को किसी के लिए मत छोड़ें, क्योंकि जब माँ रोती है तो फरिश्ते भी रोना शुरू कर देते हैं। माँ के अगर वो अपने बच्चों को कभी भी बददुआ नहीं देती, लेकिन जब एक पीड़ा, एक दर्द उसके अंदर से होता है ना, वो उसे वही खुदा की हजूरी में पहुंच जाता है। माँ जो गलतियां करने के बाद भी जो हंस कर गले लगा लेती उस अजीम हस्ती को माँ कहते हैं। माँ ते चाहे कैसी भी हो वो हमारी माँ है, क्योंकि खुदा ने उन्हें हमारे लिए चुना है, हमारे लिए उन्हें चुना था, रखा था ताकि हम उनके ज़रिए से दुनिया में आए। जिसका प्यार मरते दम तक नहीं बदलता उसे माँ कहते हैं, और ना वो बदलती है, कभी नहीं बदलती। वो हमेशा दुनिया में जब तक हमारे साथ है, मरने के बाद भी वो इस सुकून में नहीं होती होगी कि मेरे बच्चे अकेले छोड़ गई है, वो बच्चों को अकेला छोड़ गई। जन्नत तो सभी मांगते हैं पर मिली हुई जन्नत की कदर कोई नहीं करता। बहुत एहतियात कीजिए, आपके बच्चे नसीहत को नहीं आपके किरदार को अपनाएंगे। वो जो देखेंगे ना वही करेंगे, जैसे इसीलिए कहते हैं जो करना होता है वही आगे आता है। वही करेंगे कि आपने अपने वालिदैन से क्या किया और फिर वो उसको कॉपी करेंगे। वालिदैन से झगड़ा ना करा करो, ख्वाह तुम हक में भी हो चाहे हम हक में भी हैं। हमें अपने माँ बाप को तरबियत देने की ज़रूरत नहीं। हमें ये नहीं कि हम बुढ़ापे में अपने माँ बाप को सिखाने लगें कि आज मैं अपनी माँ को ये सिखाने जा रहा हूँ या आज मैं अपनी माँ को ये सिखाऊंगा। जिसकी उंगली पकड़ कर हम बचपन में यहाँ तक पलाए, खाने पीने के लिए हर चीज़ को उन्होंने दिया, आज मैं अपनी माँ को क्या सिखा सकती हूँ? आज आप अपनी माँ बाप को क्या सिखा सकते हैं जिन्होंने हमें जिंदगी बख्शी और जीना सिखाया। रिश्ते कभी कुदरती मौत नहीं मरते, उनको हमेशा इंसान ही कत्ल करते हैं, कभी नफरत से, कभी नज़रअंदाजी से और कभी गलतफहमी से। हमें अपने आप को जांचना है। हमें जो सिखाया गया है, माँ की ज़रूरत ज़िंदगी में कभी ख़त्म नहीं होती। उनकी मोहब्बत ऑक्सीजन की तरह होती है जिसकी ज़रूरत आखिरी सांसों तक होती है। माँ का साया हर बच्चे पर हमेशा कायम रहे, चाहे वो दुख में हो चाहे वो तकलीफ में हो। वो हमेशा अपने बच्चों की फिक्र करती है। वो खुद आराम नहीं करती, वो खुद नहीं खाती, वो चाहती है कि वो अपने बच्चों को दे। यहाँ पे मैं आपको एक
بات بتاتی ہوں کہ ایک پیرنٹس ہوتے ہیں وہ اکیلے رہتے ہیں اور بیٹا جو ہوتا ہے وہ اپنے گھر رہتا ہے، اور جب ماں کی رات کو طبیعت خراب ہوتی ہے تو وہ اس کا باپ کہتا ہے کہ چل میں بیٹے کو فون کرتا ہوں، وہ کہتی ہے نہیں نہیں ابھی نہیں کرنا، کیونکہ ابھی وہ سو رہا ہوگا، وہ ڈسٹرب ہو جائے گا، تو صبح کریں گے۔ لیکن جب رات کو اور طبیعت خراب ہوتی ہے تو اس کا باپ دوسرے کمرے میں جا کے فون کرتا ہے اپنے بیٹے کو، اس کا بیٹا فون اٹھا کے کہتا ہے ابو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، آپ کی عقل کام نہیں کر رہی، رات کتنے پہروں میں مجھے فون کر رہے ہیں، فون بند کریں صبح بات کریں گے۔ باپ غمگین ہو کر کمرے میں آ جاتا ہے، اور جب آتا ہے تو ماں چلی جاتی ہے۔ صبح جب اس کے بیٹے کو پتہ چلتا ہے کہ ماں مر گئی ہے تو پھر وہ آتا ہے، پھر وقت چلا گیا۔ اب سوچیں کہ اس نے باپ کی آواز بھی نہیں سنی۔ ایسے ہی ہوتا ہے کہ ماں باپ چاہے کتنے بھی دکھ میں ہوں، چاہے نیند میں بھی امی فون کر رہی ہوں، ڈسٹرب تو نہیں بیٹا کوئی بات نہیں بات کرو، لیکن بچے کہتے ہیں نہیں ابھی میں بیزی ہوں، ابھی نہیں میں آپ سے بات کر سکتا، بعد میں کرنا، اور پھر بعد آئے یا نہ آئے۔ انسان مضبوط اتنا ہوتا ہے کہ پہاڑوں کو توڑ سکتا ہے، کمزور اتنا کہ لہجوں اور لفظوں سے مر جاتا ہے۔ یہی ماں باپ ہماری ڈھالان ہوتے ہیں، اور جب وہ بڑھاپے میں آ جاتے تو ہم انہیں کمزور سمجھتے ہیں، لیکن وہ ہماری رویے سے، ہماری ٹون سے کمزور ہو جاتے ہیں۔ میں آپ کو ایک ٹیسٹ منی یہاں دیتی ہوں، ٹیسٹ منی نہیں بلکہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں جب پاپا USA سے فون کر رہے تھے تو میں اپنے کزن کے گھر گئی، اور میں نے وہ فون اپنے بھائی کو دے دیا، کامران کو۔ میں نے کہا بھائی چل آپ بات کر لو، میں تو کرتی رہتی ہوں، کیونکہ پاپا اس سے بہت پیار کرتے تھے۔ بعد میں وہی فون کر کے انہوں نے بند کر دیا اور میں نے بات نہیں کی۔ وہی وقت تھا آخری جو میں نے اپنے باپ کی آواز نہیں سنی، اس موقع کو، وہ وقت جو مجھے دیا جا رہا تھا یا دیا گیا تھا میں نے کھو دیا۔ اور وقت بہت قیمتی ہے، ہمیں اس وقت کے لیے قدر کرنا ہے، اور اس ماں باپ کے لیے قدر کرنا ہے جو دنیا میں ہمیں دیے گئے ہیں۔ یہ دنیا تب تک جنت ہے جب تک والدین زندہ ہیں، جن کے ساتھ رشتہ ہے وہی آپ کے رشتے ہیں، باقی سب جھوٹ ہے۔ آپ اپنے آپ پر یقین کریں اور ایمان سے، وفاداری سے اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، کیونکہ عزت اور حرمت اس کی پوشاک ہے جو خدا نے ماں کو دی ہے، وہ آئندہ ایام پر ہستی ہے۔ تو ہمیں اپنے ماں باپ کی عزت کرنا ہے۔ یہ رحمتیں برکات یہ ہماری چوائس نہیں ہے، رشتے بنانا یہ خدا نے یہ رشتہ خاندان بنایا، جسے ماں باپ بہن بھائی یہ خدا کی طرف سے تھے کہ ہم اس خاندان میں اس گھر میں پیدا ہوئے۔ یہ آپ کی اور میری چوائس نہیں تھی، یہ خدا کی رحمت ہوئی، برکت ہوئی کہ خدا نے ہمیں ایک خاندان بنایا۔ باقی رشتے تو دنیا میں بنے ہیں اور بنائے جاتے ہیں، بنتے رہتے ہیں، لیکن یہ رشتہ یہ خاندان جو خدا نے بنایا ہے، خاندانی برکات ہوتی ہے جب ہم اکٹھے رہتے ہیں۔ اور پھر دیکھیں بڑے ہوتے ہیں سب الگ ہو جاتے ہیں، پھر ایسے الگ ہوتے ہیں کہ بس وقتی طور پر ملتے ہیں، لیکن جہاں پیار ہے میں دعا کرتی ہوں کہ خدا باپ ان رشتوں کو، اس محبت کو، پیار کو ہمیشہ قائم رکھے، کبھی بھی کوئی شیطان اندر آ کر ان رشتوں کو بگاڑے نہ، کیونکہ یہ خدا کی طرف سے بنائے گئے ہیں۔ خدا باپ سب ماؤں کے لیے خاص برکت کے لیے دعا کرتی ہیں۔ باپ جی ماؤں کے لیے زندگی کو، صحت کو، تندرستی کو مانگتی ہوں، اور وہی قدرت کو، وہی قوت کو مانگتی ہوں جو آپ نے اپنی بیٹیوں کو دی ہے باپ جی۔ اور اسی طرح خدا باپ جس گھر میں ماں ہے باپ جی، یہ جنت ہمیشہ قائم رہے، یہ خوشیاں ہمیشہ قائم رہے باپ جی۔ ہمیں سبق حکمت دے تاکہ ہم کلام کے مطابق اپنے ماں باپ کی عزت کریں، کیونکہ شیطان آج رشتوں میں گھس کر ان رشتوں کو خراب کر رہا ہے۔ جن میں محبت ہے اور پیار ہے باپ جی، میں ان کے لیے آپ کی باڑ کو مانگتی ہوں تاکہ کوئی بھی شیطان کبھی نہ اندر گھس سکے اور ان رشتوں کو خراب کرے۔ خدا باپ سب کو برکت دے، سب کے ساتھ ہو، سب کی حفاظت کرے یسوع کے نام سے۔ خدا باپ آپ نے کہا جو کچھ مانگو گے میں تمہیں دوں گا باپ جی۔ میں نے سب ماؤں کے لیے زندگی کو، صحت کو، سلامتی کو اور محبت کو مانگا ہے۔ زندگی کی حقیقت بس اتنی سی ہے کہ انسان پل بھر میں ماضی بن جاتا ہے باپ جی۔ اس وقت سے پہلے ہم سب کو قدر کرنا سکھا دے، ہر رشتے کی، سب کو برکت دے، سب کے ساتھ ہو۔ یسوع کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔